السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی سیدنا شفینا بنا مولانا محمد مبارک وسلم. صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تلاوت سورت تفسیر چمکی تلاوت سورت تفسیر چمکی تلاوت سورت تفسیر چمکی تلاوت سورت تفسیر چمکی سر نیزا سر نیزا تیری تطہیر چمکی سر نیزا تیری تطہیر چمکی ہوئے ہیں مرحب ظلمت کے ٹکڑے ہوئے ہیں مرحب ظلمت کے ٹکڑے تاثیر چمکی تلاوت سورت تفسیر چمکی نظارے ہیں رخ اکبر پہ قربان نظارے ہیں رخ اکبر پہ قربان نظارے پیمبر کی ہنسی تصویر چمکی پیمبر کی ہنسی تصویر چمکی سر نیزا تیری تطہیر چمکی پڑھا راہبوں کلمہ عرش سے جب عرش سے جب پڑھا راغبوں کلمہ عرش سے جب پڑھا راغبوں کلمہ عرش سے جب سر شبیر تک تنویر چمکی سر شبیر تک تنویر چمکی سر نیزا تیری تطہیر چمکی اندھیرے سے وہ جائیں جو آئے اندھیرے سے وہ جائیں اندھیرے سے اجالے میں جو آئے اندھیرے سے اجالے میں جو آئے اچانک ہر کی بھی تقدیر چمکی اچانک ہر کی بھی تقدیر چمکی تلاوت سورت تفسیر چمکی تن باطن میں ہیبت کا ہے منظر تن باطن میں ہیبت کا ہے منظر تن تنے بات
حق فیروغ حق لیے شمشیر چمکی، فیروغ حق لیے شمشیر چمکی، تلاوت سورت تفسیر چمکی، مقدر میں جو لکھی تھی شہادتیں، مقدر میں جو لکھی تھی شہادتیں، مقدر میں جو لکھی تھی شہادتیں، مقدر میں جو لکھی تھی شہادت، اجل بن کر اجل بن کر وہی تحریر چمکی، اجل بن کر وہی تحریر چمکی، تلاوت سورت تفسیر چمکی، بیان تھا نور والوں کا جو سیفی، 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 سر محفل میری تقریر چمکی، سر محفل میری تقریر چمکی، تلاوت سورت تفسیر چمکی۔